दोस्तों मैं आपके लिए लेकर आया हूं ऑडियो बुक्स, क्योंकि मैं जानता हूं कि रोज़मर्रा की ज़िंदगी और मसरूफियात की वजह से आप लोगों के पास किताबें पढ़ने का वक्त नहीं है। दोस्तों, किताबें हमारी दोस्त हैं और ये हर जगह पर हमारी रहनुमाई कर सकती हैं। लिहाजा अगर आप रोज़ाना किताबें पढ़ नहीं सकते तो आप किताबें सुन लिया करें। मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि ये आदत आपकी ज़िंदगी बदल देगी। दोस्तों, मैं खुद भी किताबों से बहुत कुछ सीख रहा हूँ और खुद को रोज़ बरोज़ बेहतर कर रहा हूँ, अपनी बुरी आदतों को बदल रहा हूँ और मैं चाहता हूं कि मेरे साथ आप भी सीखें ताकि हम खुद को बेहतर से बेहतरीन बना सकें और हमारा मुआशरा भी बेहतर हो जाए। दोस्तों, मेरी पहली ऑडियो बुक आदतें बदलने के बारे में है कि कैसे हम अपनी बुरी आदतों को अच्छी आदतों में तब्दील कर सकते हैं। इस बुक का नाम एटॉमिक हैबिट्स यानी एटमी आदत है। ये किताब जेम्स क्लियर ने लिखी है, जो कि आदत को बदलने में मदद फराहम करने वाले मशहूर ट्रेनर भी हैं। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। नाउ यू कैन लिसन माय फर्स्ट ऑडियो बुक। थैंक्स फॉर वाचिंग। एटमी आदात, मामूली तब्दीली से गैर मामूली नताइज। एटॉमिक हैबिट्स, एन ईजी वे टू बिल्ड गुड हैबिट्स एंड ब्रेक बैड हैबिट्स बाय जेम्स क्लियर। अर्ज़ मुतरजम। अमरीकी शायर और इंशाइया नगार राल्फ वाल्डो एमर्सन एक जगह लिखता है कि हर आदमी मुस्तकबिल में खुद को एक फरिश्ते के रूप में देखता है। मतलब ये कि हर इंसान को पता होता है कि इसकी ज़ात में क्या खामियां हैं, किन किन चीज़ों को इस्लाह की ज़रूरत है और किन कमज़ोरियों पर काबू पाकर वो खुद को एक ज़्यादा बेहतर इंसान बना सकता है। लेकिन वो इस काम को टालता रहता है यहाँ तक कि इसका आखिरी वक्त आ पहुँचता है। तब तक इसे एहसास हो चुका होता है कि जिस बेहतरी की उम्मीद उसने मुस्तकबिल से लगा रखी थी, इसे करने का बेहतरीन वक्त हाल ही था और इस काम को टालते रहना इसकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती थी। लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। बाज़ औक़ात तो ये एहसास होने की नौबत भी नहीं आती और इंसान बेहतरी के ख्वाब देखता देखता अचानक इस दुनिया से कूच कर जाता है, यानी पछताने की मोहलत भी नहीं मिलती। ये कहना मुश्किल है कि कौन सी सूरत हाल काबिल तरजीह है, पछताने की मोहलत मिल जाना या बेखबरी के आलम में मुल्क बका का राही हो जाना। ये किताब इस मकसद को पेश नज़र रखकर लिखी गई है कि आपको इन दोनों में से किसी भी सूरत हाल से दो चार ना होना पड़े। आप खुद में जो बेहतरी ला सकते हैं अभी ले आएं, ताकि जो फरिश्ता आपको अपने मुस्तकबिल के रूप में नज़र आ रहा है वो हाल के रूप में नज़र आने लगे। ये काम आसान नहीं, लेकिन बहुत ज़्यादा मुश्किल भी नहीं। जेम्स क्लियर ने अपनी इस काविश में इंसानी फितरत के इन पहलुओं पर तवज्जो मरकूज़ की है जिनसे वाकफियत तो सभी रखते हैं, लेकिन इनका अमीक मुतालिया करने की हिम्मत किसी किसी में होती है। सादा और आम फहम ज़ुबान में इसने हमें बताया है कि आदत क्या होती है, कैसे तश्कील पाती है और इसे तब्दील करने के लिए हम क्या कर सकते हैं। इनफरादी आदत पर तवज्जो मरकूज़ करने के बजाय इसने आदत के मजमूई तसव्वुर को पेश नज़र रखना मुनासिब समझा और साइंसी तरीक़ाकार इस्तेमाल करते हुए दिखाया है कि पुरानी आदतों को तब्दील करने, नई आदतों को तश्कील देने और बुरी आदतों को ख़त्म करने में कौन कौन से अनासर कारफरमा होते हैं। इसने आपको ये नहीं बताया कि सिगरेट नोशी कैसे तुरक की जा सकती है, टाल मटोल की आदत से कैसे पीछा छुड़ाया जा सकता है, सुस्तियों काहली की आदत से कैसे निजात हासिल की जा सकती है, बात बात पर भड़क उठने का रवैया कैसे बदला जा सकता है, बल्कि मसले की जड़ तक पहुंचते हुए वो ये बताता है कि आदत ख्वाह कोई भी हो, इसे बदलने या ख़त्म करने का तरीका एक ही होता है। इसी तरह नई आदत अख्तियार करने के मराहिल भी एक से ही होते हैं, कुलिया एक ही है। इसका इतलाक़ हर जगह किया जा सकता है। बअल्फाज़े दीगर इसने आपको ये नहीं बताया कि कौन सी मशीन किस तरह चलानी है, बल्कि सीधे साधे लफ्ज़ों में इसने आपको मशीन बनाने का बुनियादी तरीका समझा दिया है, जिसे इस्तेमाल करते हुए आप किसी भी मशीन की खुद मरम्मत भी कर सकते हैं और कोई भी नई मशीन खुद तैयार भी कर सकते हैं। जेम्स क्लियर आपसे ये नहीं कहता कि अपनी कुव्वत इरादी को इस्तेमाल करें और बुरी आदतों से पीछा छुड़ाएं और अच्छी आदतें इख्तियार करें। इसका कहना सिर्फ ये है कि अपनी आदत, अपनी फितरत, अपने मिजाज के अंदर बैरून को समझें, अपनी आदत और रवैयों से आगाही हासिल करें और फिर देखें कि किस किस जगह इस्लाह की गुंजाइश मौजूद है। इस वक्त में और तवानाई का सरफा भी कम है और फ़वाइद भी हासिल हो सकते हैं, यानी कम खर्च बाला नशीन का मुहावरा यहाँ पर पूरी तरह सादिक आता है।
عالمی شہرت حاصل کرنے والی یہ کتاب اس امید کے ساتھ آپ کی خدمت میں پیش کی جا رہی ہے کہ اس سے آپ کی زندگی میں کچھ نہ کچھ بہتری کا سامان ہو سکے۔ میری نیک تمنائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ عرض مصنف میری کہانی۔ ہائی اسکول کے 10ویں درجے کے آخری دن میرے چہرے پر ایک بیس بال بیٹ کی ضرب لگی۔ میرے ہم جماعت نے پورے زور سے بلہ گھمایا تو وہ اس کے ہاتھ سے نکل کر اڑتا ہوا میری طرف آیا اور سیدھا میری دونوں آنکھوں کے بیچ ٹکرایا۔ مجھے تصادم کا لمحہ قطعاً یاد نہیں۔ بیٹ میرے چہرے سے اس زور سے ٹکرایا کہ میری ناک پچک کر یو کی شکل اختیار کر گئی۔ میرے دماغ کی نرم وافتیں میری کھوپڑی کی اندرونی سطح سے جا ٹکرائیں۔ سوجن کی ایک لہر فوراً ہی میرے پورے سر میں اٹھنا شروع ہو گئی۔ 1 سیکنڈ سے بھی کم وقت میں میری ناک ٹوٹ گئی، کھوپڑی کئی جگہ سے فریکچر ہو گئی اور آنکھوں کے دونوں حلقے ٹوٹ پھوٹ گئے۔ جب میں نے آنکھیں کھولی تو لوگوں کو گھورتے اور مدد کرنے کے لیے اپنی طرف بھاگتے ہوئے پایا۔ میں نے نیچے کی طرف نگاہ ڈالی تو اپنے کپڑوں پر سرخ رنگ کے دھبے دیکھے۔ میرے ایک ہم جماعت نے اپنی شرٹ اتار کر میرے ہاتھ میں تھما دی۔ میں نے ٹوٹی ہوئی ناک سے بہنے والے خون کی دھار روکنے کے لیے اسے استعمال کیا۔ صدمے اور کنفیوژن کے عالم میں مجھے اس بات کا احساس تک نہیں ہو رہا تھا کہ میں کتنی بری طرح سے زخمی ہوا ہوں۔ میرے استاد نے میرے کندھے کے گرد بازو لپیٹ کر مجھے سہارا دیا اور ہم نرس کے دفتر کی طویل مسافت پر گامزن ہو گئے، میدان کے پار، پہاڑی سے نیچے اور واپس اسکول کے اندر۔ اجنبی ہاتھ میرے پہلوؤں پر جم کر مجھے سیدھا رہنے میں مدد دے رہے تھے۔ ہم نے اپنا وقت لیا اور آہستہ آہستہ چلتے رہے۔ کسی کو احساس نہ تھا کہ اس وقت ایک منٹ کی اہمیت ہے۔ جب ہم نرس کے دفتر میں پہنچے تو اس نے مجھ سے بہت سے سوال پوچھے۔ یہ کون سا سن ہے؟ 1998 میں نے جواب دیا۔ اصل سن 2004 تھا۔ امریکہ کا صدر کون ہے؟ بل کلنٹن، میں نے کہا۔ درست جواب جارج ڈبلیو بش تھا۔ تمہاری والدہ کا کیا نام ہے؟ میں ہچکچاتا رہا۔ 10 سیکنڈ گزر گئے۔ پیٹی، میں نے عام سے لہجے میں جواب دیا، یہ احساس کیے بغیر کہ اپنی ماں کا نام یاد کرنے میں مجھے 10 سیکنڈ لگ گئے تھے۔ مجھے یاد رہ جانے والا یہ آخری سوال ہے۔ میرا جسم دماغ میں ہونے والی تیز رفتار سوجن کو برداشت نہ کر سکا اور ایمبولینس کے پہنچنے سے پہلے میں بے ہوش ہو گیا۔ چند منٹ مجھے اٹھا کر اسکول سے باہر لے جایا گیا اور مقامی ہسپتال پہنچا دیا گیا۔ وہاں پہنچنے کے کچھ دیر بعد میرے جسم کے نظاموں نے کام کرنا بند کر دیا۔ نگلنے اور سانس لینے جیسے بنیادی کام کرنے میں دشواری ہونے لگی۔ مجھے اس دن کا پہلا تشنجی دورہ پڑا۔ پھر میری سانس بالکل بند ہو گئی۔ ڈاکٹروں نے جلدی سے مجھے آکسیجن فراہم کی۔ انہوں نے یہ فیصلہ بھی کیا کہ میری حالت کے مد نظر مقامی ہسپتال کی سہولیات ناکافی ہیں اور مجھے سنسناٹی کے ایک بڑے ہسپتال میں لے جانے کے لیے ہیلی کاپٹر منگوا لیا گیا۔ مجھے اسٹریچر پر ڈال کر ایمرجنسی روم سے نکالا گیا اور سڑک کے دوسری طرف واقع ہیلی پیڈ تک لے جایا گیا۔ ناہموار فٹ پاتھ پر اسٹریچر کھڑکھڑا رہا تھا۔ اس دوران ایک نرس اسٹریچر کو دھکیل رہی تھی جبکہ دوسری ہاتھ کے ذریعے ایک ایک سانس میرے جسم میں اتار رہی تھی۔ میری والدہ چند لمحے پہلے ہسپتال پہنچ گئی تھیں۔ وہ میرے ساتھ ہیلی کاپٹر میں سوار ہو گئیں۔ پرواز کے دوران انہوں نے میرا ہاتھ تھامے رکھا۔ جب میں ہوش میں آیا تو اپنے سانس لینے سے قاصر تھا۔ جس وقت میری والدہ ہیلی کاپٹر میں میرے ساتھ تھیں، میرے والد میرے بھائی اور بہن کو دیکھنے اور انہیں اس حادثے کی خبر سنانے کے لیے گھر چلے گئے۔ آنسو پیتے ہوئے انہوں نے میری بہن کو بتایا کہ وہ آج رات اس کی 8ویں جماعت پاس کرنے کی تقریب میں شرکت نہیں کر سکیں گے۔ میری بہن اور بھائی کو رشتہ داروں اور دوستوں کے سپرد کر کے وہ بذریعہ سڑک میری والدہ کے پاس سنسناٹی چلے آئے۔ جب میں اور میری والدہ ہسپتال کی چھت پر اترے تو لگ بھگ 20 ڈاکٹروں اور نرسوں کی ایک ٹیم بھاگتی ہوئی ہیلی پیڈ تک پہنچی اور مجھے اتار کر ٹراما یونٹ لے گئی۔ تب تک میرے دماغ کی سوجن اتنی بڑھ چکی تھی کہ مجھے بار بار گہری چوٹ کے بعد واقع ہونے والے تشنجی دورے پڑ رہے تھے۔ میری ٹوٹی ہوئی ہڈیوں کو مرمت کی ضرورت تھی، لیکن میری حالت ایسی نہ تھی کہ میرا آپریشن کیا جا سکتا۔ ایک اور دورے کے بعد اس دن کا تیسرا دورہ مجھے طبی طریقے سے کوما کی نیند سلا دیا گیا اور وینٹیلیٹر پر ڈال دیا گیا۔ میرے والدین اسے ہسپتال سے اچھی طرح واقف تھے۔ 10 سال پہلے میری بہن خون کے سرطان کی
تشخیص کے بعد وہ اسی عمارت کے گراؤنڈ فلور میں داخل ہوئے تھے۔ اس وقت میری عمر 15 سال تھی اور میرا بھائی صرف 6 ماہ کا تھا۔ 2.5 سال کی کیموتھراپی، اسپائنل ٹیپ اور ہڈیوں کے گدے کی بائیوپسیز کے بعد میری چھوٹی بہن بالآخر خوش باش، صحت مند اور سرطان سے آزاد ہو کر ہسپتال سے نکلی، اور اب 10 سال کی نارمل زندگی کے بعد میرے والدین نے اپنے دوسرے بچے کے ساتھ خود کو اسی جگہ واپس پایا۔ دن رات میں تحقیق ہو گیا، مختلف طرح کی مشینوں نے مجھے زندہ رکھا۔ میرے والدین ہسپتال کے ایک گدے پر بے قرار سی نیند میں سوتے جاگتے رہے۔ ایک پل میں وہ تھکن کے مارے ڈھیر ہو جاتے اور اگلے لمحے تشویش کے مارے آنکھیں کھول دیتے۔ میری والدہ نے بعد میں مجھے بتایا، یہ میری زندگی کی بدترین راتوں میں سے ایک تھی۔ میری شفا یابی۔ خوش قسمتی سے اگلی صبح تک میری سانس اس حد تک بحال ہو چکی تھی کہ ڈاکٹر مجھے کوما سے نکالنے پر رضامند ہو گئے۔ جب بالآخر مجھے ہوش آیا تو پتہ چلا کہ میں سونگھنے کی صلاحیت سے محروم ہو چکا ہوں۔ آزمائشی طور پر نرس نے مجھ سے کہا کہ ناک صاف کر کے سیب کے جوس کا ڈبہ سونگھنے کو کہا۔ میری سونگھنے کی صلاحیت تو بحال ہو گئی، لیکن یہ دیکھ کر سب حیران ہو گئے کہ جب میں نے ناک صاف کرنے کی کوشش کی تو ہوا میری آنکھ کے ارد گرد کی ہڈیوں سے کے فریکچر سے نکلنا شروع ہو گئی۔ اس ہوا کے دباؤ سے میری بائیں آنکھ باہر کو ابل آئی۔ آنکھ کا ڈھیلا ہلکے سے باہر گرنے کو تھا، لیکن میرے پپوٹے اور آنکھ کو دماغ سے ملانے والے عصبی رگ کی وجہ سے پھنس کر رہ گیا۔ امراض چشم کے ماہر کی رائے تھی کہ ہوا باہر نکلے گی تو میری آنکھ بدتریج واپس اپنی جگہ پر چلی جائے گی، لیکن یہ بتانا مشکل ہے کہ ایسے ہونے میں کتنا وقت لگے گا۔ 1 ہفتے بعد میرا آپریشن ہونا طے پایا۔ اس سے میرے زخموں کو منجمد ہونے کے لیے کچھ اضافی وقت مل جاتا۔ میری شکل ایسی ہو رہی تھی جیسے باکسنگ کے مقابلے میں میری خوب پٹائی ہوئی ہو، لیکن پھر بھی مجھے ہسپتال سے چھٹی مل گئی۔ میں ٹوٹی ہوئی ناک، چہرے کے نصف درجن فریکچرز اور ایک ابلی ہوئی بائیں آنکھ لیے گھر واپس آ گیا۔ اگلے مہینے کٹھن ثابت ہوئے۔ ایسا لگتا تھا کہ میری زندگی میں ہر چیز رک گئی ہے۔ کئی ہفتے تک مجھے 1 کے 2 دکھائی دیتے رہے۔ میری آنکھیں سچ مچ ترچھی ہو گئی تھیں۔ 1 مہینے سے زائد وقت لگا، لیکن میری ابلی ہوئی آنکھ واپس اپنی جگہ پر چلی گئی۔ تشنجی دوروں اور بصارت کے مسائل سے الجھتے ہوئے 8 مہینے گزر گئے۔ تب میں اس قابل ہوا کہ کار چلا سکوں۔ فزیکل تھراپی کے دوران حرکت کی بنیادی طریقوں جیسے کہ ناک کی سیدھ میں چلنے کی مشق کرتا رہا۔ میں نے تہیہ کر رکھا تھا کہ اس حادثے کو خود پر غالب نہیں آنے دوں گا، لیکن پھر بھی کئی لمحے ایسے آئے جب ڈپریشن اور مغلوبیت کے احساس کا شکار ہو گیا۔ 1 سال بعد جب میں بیس بال کے میدان میں لوٹا تو یہ تکلیف دہ احساس میرا منتظر تھا کہ ابھی کتنا طویل سفر باقی ہے۔ بیس بال ہمیشہ سے میری زندگی کا اہم حصہ رہا تھا۔ میں نے یہ کتاب کیسے اور کیوں لکھی؟ نومبر 2012 میں میں نے اپنی ویب سائٹ جیمز کلیئر پر مضامین شائع کرنا شروع کیے۔ کئی سال سے میں عادات کے حوالے سے اپنے ذاتی تجربات کے نوٹس لکھتا آ رہا تھا، اور بالآخر اب میں ان میں سے چند کو آمد الناس کے لیے بانٹنے کو تیار تھا۔ میں نے ہر پیر اور جمعرات کو ایک نیا مضمون شائع کرنے سے کام شروع کیا۔ چند ماہ کے دوران لکھنے کی اس سادہ سی عادت کے نتیجے میں مجھے ای میل کے ذریعے نیوز لیٹر منگوانے والے 1000 قارئین مل گئے، اور 2013 کے آخر تک یہ تعداد 30,000 سے اوپر نکل گئی۔ 2014 میں 1 لاکھ سے زائد افراد میری ای میل لسٹ میں شامل ہو چکے تھے۔ اس طرح میرا نیوز لیٹر انٹرنیٹ پر سب سے تیزی سے بڑھنے والے نیوز لیٹرز میں شامل ہو گیا۔ 2 سال پہلے جب میں نے لکھنا شروع کیا تو مجھے لگا جیسے میں کوئی بہروپیہ ہوں، لیکن اب عادات کے حوالے سے میری شہرت ایک ماہر کی ہوتی جا رہی تھی۔ اس نئے لیبل نے مجھے خوش بھی کیا اور پریشان بھی۔ میں نے کبھی خود کو اس موضوع کا ماہر نہیں سمجھا تھا، بلکہ میں خود کو ایک ایسا شخص سمجھتا تھا جو اپنے قارئین کے ساتھ ساتھ خود بھی تجربات کے عمل سے گزر رہا تھا۔ 2015 میں میرے نیوز لیٹر کے قارئین 2 لاکھ سے زائد ہو گئے، اور میں پینگوئن رینڈم ہاؤس کے ساتھ ایک کتاب لکھنے کے معاہدے پر دستخط کر دیے۔ یہ معاہدہ اس کتاب کے حوالے سے تھا جو آپ اب پڑھ رہے ہیں۔
मेरे कारीन की तादाद बढ़ी तो कारोबार के मौका भी बढ़ने लगे। बड़े बड़े इदारों में मुझे आदात बनाने, रवैये तब्दील करने और मुसलसल बेहतरी की साइंस के हवाले से तकरीर करने के लिए बुलाया जाने लगा। मैं अमेरिका और यूरोप में मुनक्कद होने वाली कॉन्फ्रेंसेस में कलीदी खिताब करने वाले मुकर्रर की हैसियत से शिरकत करने लगा। 2016 में मेरे मज़ामीन बाकायदगी से बड़े जरायद जैसा कि टाइम, एंटरप्रेन्योर और फोर्ब्स में शाया होने लगे। हैरानकुन तौर पर इस साल 80 लाख से ज़्यादा अफराद ने मेरी तहरीर पढ़ी। NFL, NBA और MLB के कोच मेरे तहरीर पढ़ने और अपनी टीमों के शेयर करने लगे। 2017 के आगाज़ पर मैंने आदात की अकेडमी, हैबिट्स अकेडमी का आगाज़ कर दिया, जो कि ज़ाती ज़िंदगी और पेशा वराना ज़िंदगी में अच्छी आदात अख्तियार करने में दिलचस्पी लेने वाले इदारों और अफराद के लिए तरबियत का अवलीन प्लेटफार्म बन गया। फॉर्चून 500 में शामिल कंपनियों और तरक्की पजीर नए इदारों ने अपने लीडर्स को यहाँ दाखिला दिलाने और अमले की तरबियत करवाने का आगाज़ कर दिया। कुल मिला के 10,000 से ज़ायद लीडर्स, मैनेजर्स, कोचेज़ और टीचर्स इस अकेडमी से फारगुल तहसील हो चुके हैं और इनके साथ काम करके मुझे इस बारे में बहुत कुछ पता चला कि हकीकी दुनिया में इन आदात को कारआमद बनाने के लिए क्या कुछ दरकार होता है। 2018 में जब मैं इस किताब को मुकम्मल कर रहा हूँ, jamesclear.com पर आने वाले विजिटर्स की माहाना तादाद 10 लाख तक पहुँच चुकी है और करीबन 5 लाख अफराद मेरे हफ्तावारी न्यूज़लेटर के वसूल कंदगान में शामिल हैं। यह तादाद मेरी शुरू की तवक्कुआत से इतनी ज़्यादा है कि मुझे ये भी पता नहीं चला कि इस बारे में कैसे सोचा जाए। ये किताब आपको कैसे फ़ायदा देगी। कारजू और सरमायाकार नवाल रविकांत का कहना है, एक अजीम किताब लिखने के लिए आपको खुद पहले किताब बनना पड़ता है। इस किताब में दिए गए अफकार के बारे में मुझे बुनियादी तौर पर इसलिए पता चला क्योंकि मैंने इन्हें अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाया। अपनी चोट से वापस आने के लिए, वर्जिश गाह में कुव्वत हासिल करने के लिए, मैदान में आला कारकर्दगी का मुजाहरा करने के लिए, लिखारी बनने के लिए, एक कामयाब कारोबार खड़ा करने के लिए और महज एक ज़िम्मेदार इंसान बनने के लिए मुझे छोटी छोटी आदतों पर तकिया करना पड़ा। छोटी छोटी आदतों ने मुझे अपनी सलाहियतों का भरपूर मुजाहरा करने में मदद दी और चूँकि आपने ये किताब उठा ली है तो मेरा ख्याल है कि आप भी अपनी सलाहियतों को भरपूर मुजाहरा करना पसंद करेंगे। आने वाले सफ़हात में मैं बेहतर आदात बनाने के लिए एक मरहलावार प्रोग्राम बयान करूँगा, चंद दिनों या हफ्तों के लिए नहीं बल्कि पूरी ज़िंदगी के लिए। अगरचे मेरी कही हुई हर बात को साइंस की सपोर्ट हासिल है, लेकिन ये बात कोई आलमाना तहकीकी मुकाला नहीं है। ये एक अमली हिदायतनामा है। इसमें हर जगह आपको दानिश और अमली मशवरे मिलेंगे, जबकि मैं ये वाज़ेह कर रहा हूँगा कि अपनी आदात को बनाने और तब्दील करने का वो तरीका कौन सा है जो समझने में भी आसान है और इस्तेमाल करने में भी।